میرے بہنوں، دنیا میں جب بھارت کی طاقت بڑھے گی تب ہمارا ویاپار کاروبار بھی تو بڑھے گا۔ مراد آباد کے پیتل ادیوگ، رامپور کا جری ادیوگ، سنبھل کے ہست شلپ، اس کے لیے انتراشٹریہ بازار اگر ہندوستان میں طاقت ہوگی تب بڑھنے والا ہے۔ بھارت کی چھوی ایک مضبوط دیش کی ہوگی تو دنیا ہم سے ویاپار بھی کرے گی، دوستی بھی رکھے گی۔ جب دم ہوگا تبھی انتراشٹریہ جگت میں بھی ہمارے حق میں لوگ فیصلے لینے کے تیار ہوں گے۔ ساتھیوں، آپ بتائیے، کیا دیش کو طاقتور بنانے کی سوچ سپا بسپا نے کبھی بھی آپ کے سامنے رکھیے کیا؟ بسپا نے ہندوستان کے لیے ایک شبد بولا ہے کیا؟ بھارت کو کہاں لے جانا ہے وہ بولا ہے کیا؟ کیا سپا بسپا نے دیش کو دمدار بنانے کی کوئی فارمولا آپ کے سامنے رکھیے کیا؟ رکھیے کیا؟ جن کو اس کی سمجھ ہی نہیں ہے وہ دیش کو دمدار بنا سکتے ہیں کیا؟ جن کی ایجنڈا میں نہیں ہے وہ کبھی دنیا میں ہندوستان کا جھنڈا گاڑ سکتے ہیں کیا؟ کیا کانگریس اور اس کے دوسرے مہاملاوٹی ساتھیوں نے کبھی بھی ایسی سوچ رکھی ہے؟ بھائی اور بہنوں، انہوں نے تو ایسے لوگوں کو میدان میں اتارا ہے جن کو بندے ماترم بولنے میں بھی پرہیز ہے۔ جو بندے ماترم کا سمان نہیں کر سکتا وہ ماں بھارتی کا سمان کیا کرے گا؟ ان کی سوچ صرف ایک ہی ہے، ایک ہی کارکرم، ون پوائنٹ ایجنڈا۔ صبح شام، دوپہر رات کو، یہاں جاؤ وہاں جاؤ جہاں جاؤ مودی کو گالی دو، زور زور سے گالی دو، جتنی گالیاں دے سکتے ہو دیتے رہو۔ جیسے کانگریس والے مجھے کہتے ہیں کہ مودی تو شوچالے کا سوداگر ہے، یہ مودی تو شوچالے کا چوکیدار ہے۔ سپا کے ایک نیتا نے کہا کہ مودی کی بات شوچالے سے شروع ہوتی ہے اور شوچالے پر ختم ہوتی ہے۔ ارے بدوا، شوچالے کی چوکی داری کا مہتو کیا ہے یہ آپ نہیں سمجھ پائیں گے۔ آپ کے پاس آج ودیشی ٹائلوں، ودیشی ٹوٹیوں والا ٹوائلٹ ہے، لیکن ان کروڑوں بہن بیٹیوں سے پوچھو جن کو آپ نے اندھیرے کا انتظار کرنے کے لیے مجبور کر کے رکھا۔ آپ کلپنا کر سکتے ہیں آزادی کے 70 سال کے بعد میرے دیش کی ماتائیں، میرے دیش کی بیٹیاں اگر سوچ جانا ہے تو صبح سورج نکلنے سے پہلے جاتی تھی یا تو رات کو سورج ڈھلنے کا انتظار کرتی تھی۔ ذرا یہ پیڑا کیا ہوتی ہے ایک ودیشی ٹوکیو والوں کو پتا نہیں چلتا۔ Thank you.
चौकीदार, करोड़ों बहनों की गरिमा का चौकीदार बन पाया तो ये मेरे लिए सम्मान की बात है, आपके लिए शर्म की बात हो सकती है, चौकीदार के लिए सम्मान की बात है। हाँ, मुझे दुख इस बात का है जिन सफाई कर्मचारियों का समाजवादी पार्टी अपमान कर रही है उसे लेकर भी बहन जी चुप है। और मैंने प्रयागराज में कुंभ के मेले में हमारे सफाई करने वाले भाई बहनों के पैर धोए तो बहन जी के पेट में पीड़ा हुई। अरे खैर, मोदी को तो छोड़िए, मुझे तो इनकी गोलियां गालियां सुनने का दो दशक का अनुभव है। अब मैं गाली प्रूफ हो गया हूं,